بخاری اور مسلم حضرت علی کے فضائل کے چیپٹر میں پہلی حدیث یہی لے کے آئے ہیں کہ علی کی میرے ساتھ وہی نسبت ہے جو ہارون کی موسیٰ کے ساتھ تھی، مگر میرے بعد کوئی نبی نہیں. حضرت علی کی شان میں اس سے بڑی کوئی حدیث روئے عرض پہ نہیں ہے، کیونکہ آپ ذرا نسبت دیکھیں، ہارون علیہ السلام پیغمبر تھے اور موسیٰ علیہ السلام پیغمبر تھے، اور ہارون علیہ السلام کے لیے موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی تھی کہ اللہ مجھے ایک ساتھی دے کہ میرے بازو مضبوط ہوں. موسیٰ علیہ السلام کے سب سے قریبی ساتھی کون تھا؟ ہارون علیہ السلام. اور نبی علیہ السلام اپنے سب سے قریبی ساتھی کس کو کہہ رہے ہیں؟ مولا علی کو. یہ تھوڑی حدیث تھی، اس پہ تو سنیوں کے ہاتھ پاؤں کانپنے چاہیے تھے یہ حدیث نقل کرتے ہوئے کہ کہیں حضرت ابوبکر نہ پیچھے چلے جائیں. لیکن حضرت امام بخاری اور امام مسلم نے یہ نہیں سوچا کہ ابوبکر عمر پیچھے چلے جائیں گے اس حدیث کی وجہ سے. حضرت علی کے چیپٹر میں پہلی حدیث یہی لے کے آئے کہ علی کی میرے ساتھ وہی نسبت ہے جو موسیٰ کی، ہارون کی موسیٰ کے ساتھ میرے ساتھ علی کی وہی نسبت ہے، مگر میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے. کوئی یہ نہ ہو کہ ان کے لیے نبوت کلیم کر دے.